أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نفر القمر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد خدا بزرگ تبھی حصہ مختصر مختصر سی میری کہانی ہے مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا جتنی سانسوں نے ان کا ذکر کیا بس وہی میری زندگانی ہے اور نعت محبوب داور سند ہو گئی فرد عصیاں میری مسترد ہو گئی مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے آقا یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی. آئیے مرکزی جلسہ شہادت سیدنا امام حسین علیہ السلام وہ شہداء کربلا رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین آج یہاں پر منعقد ہے. اس جلسے کی صدارت آفتاب خطابت حضرت العلامہ مولانا سید شجاعت علی سراج قادری صاحب قبلہ صدر کل ہند مرکزی مجلس اہل سنت والجماعت فرما رہے ہیں. آئیے اس نورانی مقدس جلسے کا آغاز اللہ رب العزت کے کلام پاک سے ہوگا. میں گزارش کرتا ہوں جناب رضوان صاحب سے ملتمس ہوں, حافظ و قاری رضوان قادری صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئے اور خیرت کلام پاک سے اس نورانی مقدس جلسے کا آغاز فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا
إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.